हेलो, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम। हाँ, मौलाना हशमत साहब बात कर रहे हैं? जी मैं हशमत बोल रहा हूँ। जी जी हशमत बोल रहा हूँ, फरमाइए। हाँ जी, हैदराबाद से बोल रहे हैं मौली साहब? जी अच्छा अच्छा, तो हैदराबाद से हमारे एक साथी हैं, नाम तो उनका नहीं मालूम, उन्होंने मुझे आपका नंबर दिया था। जी जी, उनकी जमातें आपकी मस्जिद में आती हैं माशाल्लाह। जी जी, तो मौलाना साद साहब के फजाइल सुनाते हैं आप उनको, किसको? वो जमात को। किसी के फजाइल नहीं सुनाते हैं, काम के फजाइल सुनाते हैं। काम के फजाइल सुनाते हैं। उनका कहना है कि वो साद साहब की हिमायत के बारे में काफ़ी माशाल्लाह बोलते हैं। हालांकि उस आदमी के खिलाफ तो ज़माने के मोतबर बड़े बड़े उलमा उनके खिलाफ हैं। दारुल उलूम देवबंद ने फतवा दिया हुआ उनके गुमराही का। हेलो, हाँ बोलो। जी जी मौली साहब। जी बोलिए। जी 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 हाँ, तो मैंने कहा कुछ फजाइल आपसे भी सुन लूँ, आप आलिम आदमी हैं, हमारी कुछ इस्लाह हो जावे। जी अरे आप आलिम हैं, कुछ इस्लाह हो जावे हमें भी, क्योंकि ज़माने के बड़े बड़े उलमा तो उनके खिलाफ हैं। मैंने आपकी नीयत आपकी इस्लाह की नहीं है, आपकी नीयत अपनी सुनाने की नीयत है। कोई बात नहीं, हर एक अपना मौक़िफ़ रखने का तो हक रखता है ना हजरत, इसमें क्या हुआ। चलिए मैं अपनी सुनाना चाह रहा हूँ, आप अपनी सुना दीजिए। आप अपनी सुना दीजिए। मैं तो कुरान और सुन्नत के मुवाफिक हूँ हजरत। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, ला यजतमी उम्मती इला ज़लाला, मेरी उम्मत कभी भी गुमराही के ऊपर मुज्तमा नहीं हो गया, इक्का दुक्का दो चार लोग होंगे। इसलिए हमारे शरीयत में जमहूर का उसूल है कि अगर इनफिरादी राय ज़माने का बड़ा आलिम भी रखता हो तो उसकी नहीं मानी जाएगी, बल्कि जमहूर उलमा किस तरफ है वो देखा जाएगा। अच्छा, हाँ, तो आप तो आलिम आदमी हैं, आप तो ये उसूल अच्छी तरह समझते भी होंगे। देवबंद जो है वो सिर्फ चंद मुफ्तियान किराम का नाम नहीं है, बल्कि बड़े बड़े ज़माने के उलमा उसके पीछे हैं। हाँ सही है, लेकिन आपसे मेरा एक सवाल ये है। जी जी, मेरी खबर में मेरे सवाल जिस वक्त होंगे तो आप मेरे पास जवाब देने के आएंगे क्या? जी जी फरमाइए, क्या बोले आपने, फिर से बोलिए। मैं ये बोल रहा हूँ कि मेरी खबर में जिस वक्त मुझसे सवाल होगा तो मेरा सवाल का जवाब देने के लिए आप मेरी खबर। ऐसी सोच हम रखते तो तबलीग के काम में नहीं जुड़ते ना, हर एक को अपने हाल पे मरने देते। हम घर घर गश्त क्यों करते, साल का वक्त क्यों लगाते, चिल्ला क्यों लगाते, 4 महीना क्यों लगाते, मुल्क बैरून के सफर क्यों करते कि लोग जिस हाल में भले मरने दो, उनके कब्र में उनके साथ जो होता है होने दो। ऐसी सोच तो हम नहीं रख सकते ना मौलाना। जी जी, तो मैं ऐसा लग रहा है कि क़यामत से पहले आप क़यामत कायम करें मेरा हिसाब लेने के लिए। तो अल्लाह ने तो क़यामत से पहले ही क़यामत के बारे में चौकन्ना किया है, ताकि कब्र में गले न पड़ जावे लोग कि अल्लाह हमको तो पता ही नहीं था। इसलिए अल्लाह पाक ने हक और बातिल वाज़े कर दिया है, ताकि हम अल्लाह ने उस चीज़ का हमको मुकल्लफ बनाया नहीं है जिसकी जिम्मेदारी हमारे ऊपर ना हो। हमको तो उसी चीज़ का मुकल्लफ कल क़यामत के दिन बनाएंगे जिसको अल्लाह पाक ने वाज़े कर दिया है। तो इसके लिए हक और बातिल जानने के लिए क़यामत का आना ज़रूरी नहीं है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दलील है हक होने की, और उसके अलावा का जो है बातिल है। आप मेरे को सुनाने से पहले एक बात सुन लीजिए पहले। जी जी जी, मेरी कोई बात करने वाला मैं समझता हूँ कोई यहूदी नसरानी एजेंट होगा, मेरे सामने रूबरू होकर बात करें, उसके बाद फिर मैं बात करूँगा। अजी हजरत, तो साथ साहब आपके सामने अपना हक होना रूबरू बयान किए हैं। मैं किसी का हक होना, मैं कौन सा फैसला करने वाला। हाँ, तो आप काफ़ी जमातों को फजाइल सुनाते हैं, जमातें आपकी मस्जिद में आती है तो साथ साहब के फजाइल सुनाते हैं। आप सुने क्या? सुनी बात को अगर बगैर सुना हजरत, अब दीन भी सुनाया, रावी मोतबर हो तो मान ली जाएगी ना। जो आप मेरे से फोन पे बात कर रहे हैं, मैं आपका वजूद मान रहा हूँ कि मौलाना हशमत साहब करके कोई है कि मैं इनकार कर दूं? उलमा ने तो व्हाट्सएप पर तलाक सब कुछ जायज रखा है। उम्मत की इज्तिमाइयत से बात करता हूँ मैं, उम्मत की तो इज्तिमाइयत। उम्मत की इज्तिमाइयत तो हजरत जुहला की तादाद से तय होगा कि उलमा की तादाद से तय होगा? कोई भाई उम्मत की इज्तिमाइयत की बात करते हैं, उम्मत के इख्तिलाफ इंतशार की बात नहीं करते। हजरत इख्तिलाफ और गुमराही में फर्क है ना। इख्तिलाफ तो कबूल है, जैसे शाफी हमसे इख्तिलाफ रखते हैं, हम्बली हमसे इख्तिलाफ रखते हैं, मालिकी हमसे इख्तिलाफ रखते हैं, फिर भी हम उनको हक मानते हैं। लेकिन गुमराह जो हो, गुमराह को हम कैसे कबूल कर ले में? आप
अपनी मालूमात मुझ पर थोपने की कोशिश न करें। हजरत मैं कोई औकात नहीं रखता, मैं तो देवबंद के उलमा और जमाने के तकी उस्मानी साहब, हमारे नौमानी साहब वगैरह बड़े बड़े उलमा की बात रख रहा हूँ आपके सामने। मौलाना सज्जाद नोमानी साहब का एक क्लिप सुने थे आप? अरे हजरत पुरानी क्लिप और ताज़ी में फर्क रहता है ना। हर आलिम का मौक़िफ़ मक्की अहकाम कुछ और रहते हैं, मदनी अहकाम कुछ और रहते हैं। हम अहले सुन्नत वल जमात हैं। आखिरी अमल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का देखा जाता है ना। हाँ सही है। तुम्हारा सज्जाद नोमानी साहब जिंदा है कि दुनिया से चले गए? जिंदा है ना। तो फिर जाके पूछ सकते ना। उनको पूछने के वो साथ साहब के खिलाफ वाला मशवरा भी उन्हीं के मदरसे में हुआ था हजरत। क्या बोल के? हाँ, क्या बोल के हुआ? तो मैं क्या बोल रहा है कि आलिम इनकी उनकी बात कर रहा है, कुछ सूट नहीं कर रहा। हम कुरान की रोशनी में बात करें ना। वो बच्चे आपकी जमात, बच्चों की जमात आपके यहाँ आती है, आप उनको वर्गलाते हैं। जिस वक्त मौलाना सज्जाद नौमानी साहब से इस तरह का सवाल हुआ था तो क्या आपने इसके लिए दुआ की है? क्या क्या रखा है आपने? रातों को मांगा है अल्लाह से? अरे हजरत, रातों को भी ये है ना, साथ साथ के मानने वाले बड़ी गुमराहियां फैला रहे हैं। रातों को मांगा गया, दिन को मांगा गया। अरे हजरत, वो आदमी तो 93 से ही बदमाशियां कर रहा है। उसके साथ पढ़ने वाले उसका किरदार भी जानते हैं, उसकी हरकतों से भी वाकिफ है। वो कितना बड़ा आलिम है, कितनी मदरसे की क्लास अटेंड की है, सब मालूम है। और वो जब भी उसका बयान आता है कुरान और सुन्नत के खिलाफ ही आता है। सब मांगा गया, ये तो आप जैसे लोगों को नहीं पता। सब मांगा गया, सब कोशिश। हत्ता के देवबंद ने फतवा निकालने से पहले भी वफद भेजा कि भाई अब हम फतवा निकाल रहे, तुझे कुछ कहना है? तो कहाँ आया, रुजू भी नहीं किया। ये तो आप जैसे लोग खुशफहमी में हैं, या तो जानबूझ के आपके मानने वालों को आप गुमराह कर रहे हैं। कोशिश सारी हो चुकी है हजरत, और कोशिश अभी भी हो रही है कि शायद बड़े बड़े उलमा अभी भी उसको पटा रहे हैं कि भाई आ जा तो इस तरफ। उसको अभी हालात है मरकज पे तो भी सारे लोग वो इख्तिलाफ देखे बिना उसकी हिमायत में खड़े रहे। लेकिन अल्लाह की मार है कि मारा मारा फिर रहा है, भागा भागा फिर रहा है। जी हजरत, आप आलिम में कुछ तो कहिए, कुरान की रोशनी में उसका सच्चा होना कहिए, हदीस की रोशनी में उसका सच्चा होने कहिए। मुझे इस मामले में किसी के सच्चा और झूठा होने की बोलने की जरूरत नहीं है, अल्लाह को सब मालूम है। अरे अल्लाह, फतवा अल्लाह और उसके रसूल की राय को ही कहते हैं, आप अच्छी तरह जानते हैं। आप आलिम हैं। फतवा कि कोई भी आदमी अमल करेगा, कोई भी आदमी जबान से कुछ बोलेगा तो काजी जो फैसला देता अपनी जेब से नहीं देता, उसकी उस बात को कुरान और हदीस की अदालत में ले जाता है, फिर फैसला कहता है देखो अल्लाह और रसूल ये चाहते हैं और ये आदमी ये चाहता है, इसलिए ये खिलाफ है। फतवा किसको बोलते हैं? आप बताइए, अल्लाह और उसके रसूल की राय को किसी भी मसले में। देखो, फतवा सवाल का जवाब होता है। अरे आपको लगता है हजरत, जवाब में फिर क्या कहा जाता है? एक आदमी ने सवाल पूछा कि फला से जिना हो गया, तो जवाब में मिला कि अगर शादीशुदा है तो इसको संसार किया जावे, और अगर गैर शादीशुदा 100 कोड़े लगाए जाए। ये फतवा है, अल्लाह रसूल का फैसला है किसी भी चीज के बारे में। मौलाना तारिक जमील साहब की जब मुखालिफत होती है तो वो बोलते हैं, क्या बोलते हैं? भाई तारिक जमील साहब की भी मुखालिफत, आप बहुत छोटी बात कर रहे हैं मौलाना, आप बहुत छोटी बात कर रहे हैं। मैं आपको बड़ी बात सुनाता हूँ। हजरत उमर की भी मुखालिफत हुई है। जब कुरान और सुन्नत के खिलाफ कोई बात करेगा उसकी मुखालिफत की जाएगी, शख्सियत नहीं देखी जाएगी। मैं आपसे क्या पूछ रहा हूँ? मैं आपसे कुछ बोला, आप सुन ही नहीं रहे। आप मौलाना तारिक जमील की मुखालिफत की बात पर आप इधर उधर क्यों ले जा रहे हैं? मैं आपसे साथ साथ के फजाइल सुनना चाह रहा हूँ। मेरे जितने साथ के हिमायतियों, मुफ्तियों, उलमा से बात हुई, मैं उनसे सादा सा सवाल करता हूँ कि भाई साथ की फजीलत बता दो, साथ की खूबी बता दो, हम उसको मान लें। दूसरों के बुरे होने से साथ अच्छा नहीं हो जाएगा ना। अरे बोलना बंद करो, पहले सुनो तो सही। हाँ सुना दो, मैं 5-2-3 सेकंड तक कुछ नहीं बोलूंगा। अरे ठीक है, आप आदमी हैं तो सुनिए, आदमी नहीं है तो मैं बोलता रहूंगा, आप सुनते रहिए, बोलते रहिए। आप ऐसी आवाज जानवर भी निकालता है क्या? हाँ वही बोल रहा हूँ मैं, जानवर ही ऐसा करता है। चलिए ठीक है, आपके इल्म को सैल्यूट। ठीक, बोलिए। आप जब तक मैं बोलूंगा सुनते रहिए आप। जी बिल्कुल। जब आप बोलेंगे मैं सुनूंगा। बिल्कुल। टक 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 मत कीजिए, खाली सुनते रहिए, बोलते रहिए। इतना वक्त जाया करने से अच्छा बोलिए ना। मौलाना तारिक जमील साहब ये बोलते हैं, अगर मैं खराब हूँ, गलत हूँ, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे खराब लोगों को सीने से लगाया और दुआ की, तुम भी मेरे वास्ते हिदायत की दुआ करो। जी ठीक है। तो अगर किसी आदमी को आप खराब समझते हैं, हाँ, तो उसके लिए क्या करना चाहिए? अपने को भी हिदायत की दुआ करना चाहिए, इससे मोहब्बत करना चाहिए।
बोल اور پھر مولانا مثال بھی دیے. دیکھو عبداللہ بن ابی بن سلول کا جنازے کی نماز پڑھے آپ. اس جنازے کی نماز پڑھنے سے صحابہ کی طرح دلوں میں تھوڑا سا وہ آ گیا, ارے اپنے کو اور پرائے کو ایک نظر سے دیکھا جاتا ہے. لیکن اس کا فائدہ کیا ہوا؟ اس کا فائدہ بولیے نا, مناسب سچے دل سے کلمہ پڑھے معلوم ہے. ہاں بولیے بولیے, میں کچھ نہیں بولوں گا, بولتے اس کا پورا جواب دوں گا. میں آپ سے سوال کروں نے پوچھا تو جنازے کی نماز پڑھنے کی وجہ سے کتنے مناسب سچے دل سے کلمہ پڑھے؟ آپ بولیے نا, میں آپ کو اس کا جواب دوں گا حضرت. آپ نے بولنے کے لیے وقت مانگا ہے. آپ جواب دینا چاہیے. اچھا, آپ پھر عالم ہو کے آپ پھر اپنی طرف سے شریعت میں دخل کر رہے ہیں. اصل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری عمل کیا تھا؟ اس عمل پہ اللہ نے ناراضگی ظاہر کی کہ نہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا کہ نہیں اس عمل سے؟ آپ جس عمل کا اللہ نے منع کیا اس سے آپ استدلال کر رہے ہیں. حضرت اب عالم ہو کے جس عمل کو اللہ نے منع کیا کرنے کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, اس سے آپ استدلال کر رہے ہیں. اس کا ایک جواب ہوا آپ کو. دوسرا, مولانا طارق جمیل صاحب کی ذاتی رائے ہے. شریعت اور فقہ کا اصول ہے, جو آدمی علل اعلان غلطی کرے گا اس کو ٹوکا بھی علل اعلان جائے گا, جو تنہائی میں کرے گا اس کو تنہائی میں کیا جائے گا. سعد علل اعلان ہزاروں کے مجمع کے سامنے قرآن و سنت کے خلاف بولتا ہے. دیوبند نے اپنے فتوے میں بھی یہی کہا ہے کہ اس کا رجوع یہ نہیں کہ ہمارے سامنے آوے, جس مجمع کے سامنے اس نے قرآن اور سنت کے خلاف باتیں کہی وہاں جا کے رجوع کرے یہ آدمی. کہیں کی اینٹ کہیں کا روڑا, بھانومتی نے کھمبا جوڑا. ارے عالم ہو, علت سمجھو کس بات پہ علت ہے, کہیں کا بھی کہیں جوڑ رہے ہو. اصلاح کا پہلو نکلتا ہے. آپ کی بات سے خود اس کا اصلاح کا پہلو نکلتا ہے. جو آدمی غلطی کر رہے ہیں تو اس کو جا کے بولنا چاہیے, پھر دوسرے آپ کو ارے حضرت آپ کو میں نے کہا تو صحیح, فتویٰ آخری کوشش فتویٰ شائع کرنے سے پہلے بھی وفد بھیجا گیا. حالانکہ سعد اتنی بڑی حیثیت کا آدمی نہیں ہے کہ دیوبند والے اس کے پاس جائیں. ہمارے تمام کے تمام اکابر, چاہے مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ, چاہے مولانا یوسف صاحب ہو, چاہے مولانا انعام الحسن صاحب ہو, دعوت کا ایک بڑے سے بڑا آج کے زمانے کا عالم خود جا کے دیوبند جاتا ہے, گھٹنوں کے بل ان علماء کے سامنے بیٹھتا ہے. سعد کو دیوبند سے اتنا بڑا بغض ہے, اپنی زندگی میں کتنے سفر کیے دیوبند کیا پتہ کیجئے. وہ اتنی بڑی حیثیت کا نہیں ہے. آپ جتنی بڑی حیثیت کا سمجھتے ہیں اس کے ساتھ حضرت اس کے ساتھ پڑے ہوئے لوگ اس کے بارے میں بتاتے ہیں بدچلنی, مال کا گبن, ہمارے اکابرین سے بغض. مولانا عمر صاحب رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے تھے اور یہ کمبخت بولتا تھا کہ دیکھو قوالی کر رہے ہیں. سنو جی غیبت کرنے کی ضرورت نہیں ہے حضرت, سنیے. پھر آپ عالم ہو کے غلطی کر رہے ہیں. غیبت اس کو نہیں کہتے ہیں, اس کو شرعی اصطلاح میں غیبت جس آدمی کے خیالات غلط ہوں لوگوں کو اس کے بارے میں آگاہ کرنا تاکہ لوگ اس کے خیالات سے گمراہ نہ ہو جائے, اس کو غیبت نہیں کہتے ہیں. مرزا غلام احمد قادیانی کے خلاف لوگوں کو آگاہ کرنا غیبت نہیں ہے, لوگوں کو آگاہ کرنا ثواب کا کام ہے. احمد رضا کے گمراہ خیالوں کے بارے میں لوگوں کو آگاہ کرنا غیبت نہیں ہے, بلکہ لوگوں کو بتانے پہ ثواب ملے گا. اب عالم ہو کیسے خیالات رکھتے ہیں؟ جی مولانا ثانوی صاحب رحمۃ اللہ ہے, احمد رضا خان صاحب کا بغیر مولانا کے نام بھی تو کیا بولے تھے اس کو؟ ارے نام لیتے تھے لیکن عقیدہ تو اس کے خلاف بتاتے تھے. نہیں. ارے سنیے, اور حجت, ارے سنیے, میں آپ کو پھر اصول یاد دلاتا ہوں. جمہور لیا جائے گا, اسماء الرجال کی کتاب کے اندر محدثین کی برائی کی گئی ہے. محدثین کے آپ عالم جانتے ہیں, تاکہ لوگ ان سے احادیث نقل کر کے گمراہ نہ ہو جاویں. آپ ایک سے واحد فرد کی رائے کو مت تھوپیے. آپ عالم ہیں, بڑے ہوش و حواس میں بات کیجئے, آپ عالم ہیں. میری ایک بات سن لیجیے, آپ اس کے بعد بولنا شروع کیجیے. میں تب بھی موقع دیا بول رہے ہیں نا آپ بولے نا, بس ہے سن لیجیے. میں اس کام کو کتاب و سنت کی روشنی میں حق سمجھ کے کرتا ہوں. کسی شخصیت کے پیچھے چلنے کا میں ایسا کوئی ارادہ نہیں رکھتا. آپ ارادہ, لیکن حضرت تو آپ شخصیت پرستی کر رہے ہیں. آپ میں کسی شخصیت کی نہیں کر رہا ہوں. میں تو کام کو کام لے کے, آپ مولوی آنے والی جماعتوں کو مولوی سعد کے فضائل آپ بتا رہے ہیں. آنے والی آپ کی مسجد میں آنے والے کی جماعتوں کا ذہن آپ پھیر رہے ہیں, سعد کے موافق کر رہے ہیں آپ. نہیں, آپ غلط سمجھ رہے ہیں. میں امت کی اجتماعیت, امت کی اجتماعیت حق پہ ہوگی, قرآن اور سنت کی بنیاد پہ ہوگی کہ جو جیسا بھی خیال رکھتا ہو, چاہے شیعوں کو بھی کل کو آپ لے لیں گے جو حضرت ابو بکر کو گالی دے رہے, حضرت امی عائشہ کو گالی دے رہے, اور یہ بہانہ بنا لیں گے کہ یہ امت کی اجتماعیت اس کے اندر چھپی ہوئی ہے.
اجتماعیت حق کی بنیاد پہ ہوگی کہ ناحق کی بنیاد پہ ہوگی؟ ہاں بھائی، تو جا کے میوات میں بات کیجیے نا، میوات میں سہمتی کیوں بول رہے ہیں آپ؟ میواتیوں کے بھی علماء، سب سے پہلا سادگی گمراہی کا سوال پوچھنے والا میوات کا عالم تھا، میوات کا مدرسہ تھا، کہ جو قرآن کی آیت ہے ایمان والوں ایمان لے آؤ، یہ ایمان والوں کے بارے میں نہیں ہے لکھی تو، اور سعد کہہ رہا ہے ایمان والوں کے اوپر فیڈ کر رہا ہے، اور آپ عالم ہو کے اپنی ویلیو کی گرا رہے ہیں۔ عوام کے پیچھے کا علماء کی کیا رائے اس زمانے میں، علماء کس طرف ہے؟ اب یہ دیکھیے نا، سواد اعظم سے مراد کیا اورنگ آباد کے اجتماع میں جمع ہونے والے لوگ یا یو پی کے اجتماع میں جمع ہونے والے لوگ ہیں، یا پھر علماء کس طرف ہے یہ دیکھا جائے گا؟ اجتماع سے کسی کے حق سے ہونا ناحق ہونا اس سے نہیں سمجھ میں آتا۔ تو آپ نے ہی کہا کہ میواتی کس طرف ہے، میواتیوں سے کیا ہوتا ہے حضرت؟ میواتیوں کی ہی جذبات کے چلتے تو کام کا نقصان ہوا ہے، میواتیوں کے جذبات کے چلتے ہی کام کا نقصان ہوا ہے حضرت، کہ ان کے ڈر سے اس نالائق کو، جس کے اندر کوئی صلاحیت نہیں ہے، اس کو شورا کے اندر لینا پڑا۔ جب 27-28 سال کا لڑکا تھا، اس کا چلا بھی نہیں لگا ہے۔ سنی نہیں رہے آپ، بتائیے بولتے ہی جا رہے ہیں آپ۔ ارے پر حضرت آپ دلیل ایسی دیتے ہیں کہ مجھے بولنا پڑتا ہے۔ بولنا چاہ رہا ہوں، آپ بولتے رہ رہے ہیں۔ آپ بولیے۔ حضرت مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، اجتماعیت میں کامیابی اگر تلاش کرو گے، قوم نوح اجتماعیت میں زیادہ تھی۔ پھر مولانا، ارے اجتماعیت حق والوں کی دیکھی جائے گی کہ شیعہ اور قادیانیوں کو بھی ساتھ میں لے لیا جائے گا حضرت؟ ارے اجتماعیت سے مراد قرآن اور سنت کی بنیاد پہ ہے۔ ارے آپ عالم ہو کے کیسی بات کر رہے ہیں کہ حق والوں کی اجتماعیت مراد ہے کہ کچھ بھی ادھر ادھر کے لوگوں کو لے آؤ، مشرکوں کو بھی لے آؤ اور اجتماعیت ہو جائے گی؟ 313 بدر کے صحابہ وہ کس چیز کی کس بنیاد پہ جمع ہوئے تھے؟ دیکھیے آپ کے سمجھنے کا ہیر پھیر ہے، میں کیا بولوں؟ آپ فلسفے میں ڈوب گئے ہیں حضرت، قرآن اور سنت کے موافق بات کیجیے، آپ کی بات میں قبول کروں گا۔ ٹھیک ہے، آپ سے بولنا یہ ہے کہ آپ میری اصلاح کرنا چاہ رہے ہیں کہ اپنی اصلاح کے لیے فون کریں؟ نہیں، آپ کا موقف رکھیے، میں میرا موقف رکھیے، ہدایت دینے والا تو اللہ ہے، لیکن آپ دو زبانی بات کر رہے ہیں، آپ کی ایک بھی بات قرآن کے موافق نہیں ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں سعد کی حمایت بھی کرتے ہیں آپ وہاں آنے والی جماعتوں کے اندر، اور پھر بول رہے ہیں میں شخصیت پرست بھی نہیں ہوں۔ تو نہیں کیا میرے کو حمایت کرتے ہوئے پوچھا میں آپ سے؟ میں اجتماعیت کی بات کر رہا ہوں۔ پر اجتماعیت کا آپ سے سوال کر رہا ہوں، اجتماعیت کیا شیعوں کو ساتھ میں لینے سے اجتماعیت ہوگی؟ بات کو بول رہا ہوں تو آپ اس کی بات کا یقین نہیں کر رہے ہیں اور دوسرے کی بات کا یقین کر لے رہے ہیں۔ میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ امت کی اجتماعیت کی بات کرتا ہوں میں۔ پر امت کی اجتماعیت میں وہی کہہ رہا ہوں حضرت، کیا دیوبند سے زیادہ فکر ہے آپ کو؟ حضرت مولانا تقی عثمانی صاحب سے زیادہ فکر ہے آپ کو امت کی اجتماعیت کی؟ جی آپ کو قاری سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے کیا مطلب، آپ کیا سمجھتے ہیں حضرت مولانا قاری سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو؟ کون حضرت مولانا قاری سید صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ بتائیے، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں دارالعلوم دیوبند کے بہترین اور کامیاب محتمین سمجھتا ہوں، اور بہترین عالم دین سمجھتا ہوں۔ ان کا ملفوظ ہے، ایک شخص آیا اور کہنے لگا حضرت علی حق پہ تھے یا حضرت امیر معاویہ حق پہ تھے؟ تو حضرت کا جواب کیا تھا خطبات میں، دیکھیں آپ۔ ارے حضرت یہی خوش فہمی سے نکلی ہے، اختلاف قبول ہے، گمراہی قبول نہیں ہے۔ حضرت علی اور حضرت معاویہ میں اختلاف تھا، دونوں میں کوئی گمراہ نہیں تھا۔ یہاں سعد گمراہ ہے، قرآن اور سنت کے خلاف بات کر رہا ہے، بار بار کہاں لے جا رہے ہیں؟ تو میں یہ سوال کر رہا ہوں کہ اس کی خبر میں آپ جا کے اس کا جواب دینے والے ہیں؟ ارے پھر وہی جاہلانہ سوال مولوی صاحب، قبر میں اگر ہر ایک اپنی پھوڑ لے تو ہم کیوں کر گشت کرنے جا رہے ہیں؟ میں پہلے یہ بولا آپ میری اصلاح کرنے کے واسطے فون کریں، اپنی اصلاح کے واسطے؟ ارے بھائی آپ کیوں اصلاح کے لوگوں کو گمراہی کی طرف عالموں کے کیوں دھکیل رہے ہیں؟ سعد کی حمایت کیوں کر رہے ہیں آپ عالم ہو کے؟ کوئی عام آدمی ہوتا تو سمجھ میں آتا۔ امت میں انتشار اور اشتراک ڈال رہا ہوں امت میں آپ۔ ارے حضرت دیوبند پہ الزام لگا دیجئے، یہ دیوبند نے سعد کو گمراہ کا فتویٰ دیا، بڑے بڑے ہندوستان کے مدارس خاموش رہ کے اس فتوے کی تصدیق کر رہے ہیں، آپ کہہ دیجئے کو سارے مدرسے انتشار پھیلانا چاہ رہے ہیں، یا تو پھر آپ قبول کیجئے کہ ایک نااہل کے ساتھ اپنے بے دینی والے جذبات یا علاقائیت یا کسی مفاد پرستی کی وجہ سے اس کی حمایت کر رہے ہیں۔ تو آپ سے کچھ مفاد ہوگا کسی سے جس کی وجہ سے آپ ایسے انتشار کی بات کر رہے ہیں؟ آپ میں کہا میں تو دیوبند کے علماء کے، میں تو جمع سواد اعظم کے ساتھ ہوں، میں تو سبیل المؤمنین کے ساتھ ہوں۔
قرآن کہتا ہے سبیل ویتبع غیر سبیل المومنین ویتبع غیر سبیل المومنین، آپ مومنین کے راستے سے ہٹے ہوئے آپ عالم ہو کے بھی زمانے کے علماء جس طرف ہے اس طرف نہیں ہے. سارے زمانے کے علماء، پیر طلحہ صاحب، شیخ اپنے یونس جونپوری رحمۃ اللہ علیہ، دعوت کے کام کے پرانے اکابر عبد الوہاب صاحب، مولانا ابراہیم صاحب، مولانا احمد لاج صاحب، ندوۃ العلماء مدرسہ سہارنپور جو سعد کے سسر کا مدرسہ ہے، سب کا موقف ایک طرف ہے اور آپ عالم ہو کے بھی اس کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں. میں آپ سے یہ سوال کر رہا ہوں کہ ہدایت کی دعا کر رہے ہیں آپ؟ بالکل کر رہے ہیں، ہم دو دعائیں کرتے ہیں، اے اللہ اس کے نصیب میں ہدایت عطا فرما، ورنہ پیر طلحہ صاحب اور شیخ یونس جونپوری جیسا شیخ الحدیث اس زمانے میں نہیں ہوا. وہ دعا کرتے تھے اللہ سعد کے فتنے سے امت کی حفاظت فرما. تو آپ دعا کیجیے ہدایت کہ اللہ تعالیٰ امت کو صراط مستقیم پہ جمع فرمائے. امت صراط مستقیم پہ رہے گی، حق جماعت ہر زمانے میں رہے گی اور اللہ کی مدد اس کے ساتھ رہے گی. سوال فتنے کھڑے کرنے والے سعد جیسے لوگوں کا ہے مولانا، اور آپ جیسے علماء زیادہ ذمہ دار ہیں. جاہل عوام جب آپ جیسے عالم کو اس کی تعریف کرتے دیکھتی ہے تو وہ شک میں پڑ جاتی ہے، دیوبند کا راستہ چھوڑ دیتی ہے، شیخ یونس جونپوری رحمۃ اللہ علیہ کا راستہ چھوڑ دیتی ہے، پیر طلحہ کا راستہ چھوڑ دیتی ہے، شیخ تقی عثمانی کا راستہ چھوڑ دیتی ہے. ہزاروں مدرسے جنہوں نے دیوبند کے فتوے کی تائید کی ان کا راستہ چھوڑ کے آپ جیسے عالم کی جو وہم میں پڑ جاتی ہے کہ یہ عالم کہہ رہا ہے تو کچھ نہ کچھ تو بات میں دم ہوگا. سنیے تو صحیح ایک مرتبہ آپ خالی بولتے رہے. ارے حضرت آپ کو چانس دے رہا ہوں، آپ عالم ہو کے کوئی قرآن سنت کی بات کیجئے تو مزہ آوے. حضرت احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے دور میں لوگوں نے سوال کیا، حضرت حکمران زکوٰۃ کو اپنی ذاتی ملکیت کیسا استعمال کر رہے ہیں، کیا ہم اجتماعی طور پر جو زکوٰۃ کا نظام ہے اس کو چھوڑ دیں، انفرادی زکوٰۃ دینا شروع کر دیں؟ تو حضرت کا کیا جواب تھا بتائیے؟ حضرت کا جواب کیا تھا؟ بولیے نا، آپ عالم دین ہیں ماشاءاللہ. ارے بتائیے آپ. حضرت مولانا احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا جواب یہ تھا، حکمران غلط ہے تو اچھے حکمران آ سکتے ہیں، حکومت غلط ہے تو اچھی حکومت لائی جا سکتی ہے، لیکن اجتماعی جو زکوٰۃ کا نظام ایک مرتبہ اگر ختم ہو گیا پھر اس کو اجتماعی نظام قائم نہیں کر سکتے. آج ہے اجتماعی نظام زکوٰۃ کا. صحیح بات ہے. تو ہاں سنیے ابھی بات پوری نہیں ہوئی میری، کرتے رہیے. ہاں تو آج تک اجتماعی نظام زکوٰۃ کا قائم نہیں ہو سکا. جیسے نماز کو اجتماعی جماعت کے ساتھ پڑھنے کا ہے تو زکوٰۃ کو بھی جماعت کے ساتھ دینے کا ہے. بولتے رہیے اول سے ہی اس کا نظام قائم کیا گیا ہے. لیکن آج کہیں اجتماعی زکوٰۃ کا نظام بتا سکتے ہیں آپ پوری دنیا میں؟ او مولانا عالم صاحب، زکوٰۃ اجتماعی، نماز اجتماعی کی بات چل رہی ہے ہماری. سعد جیسے گمراہوں کے چلتے گمراہی پھیلی. اب اس میں آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ بات سمجھے ہی نہیں. ارے حضرت میں آپ کو بتاتا ہوں، جب ڈپلیکیٹ امیر آئے، سنیے یہ امام احمد ابن حنبلی ہیں، جب ڈپلیکیٹ جتنے امیر آئے نا ان کے خلاف انہوں نے فتوے بھی دیے ہیں. آپ ایک جگہ ہاتھی کا پیر پکڑ کے کھمبے جیسا ہاتھی جو جاہل کہتا ہے وہ کام کر رہے ہیں آپ. پوچھ پکڑ کے کہتا ہے کہ رسی جیسا ہاتھی. ایک چیز سے پوری چیز ثابت نہیں کی جاتی. اور یہاں اختلافی مسئلہ تھا، کفر اور ایمان کا مسئلہ نہیں تھا. یہاں تو سعد گمراہیاں کر رہا ہے حضرت. اچھا چلیے حضرت آپ کے بس کی نہیں ہے، آپ سے دعا ہے، دعا کی درخواست ہے، اور یہ سعد کی حمایت چھوڑ دیجیے. آپ جیسا کہہ رہے ہیں کہ نہیں کرتے تو بہت اچھی بات ہے، مت کیجیے. کسی کی تنقید کی میرے پاس کوئی بات نہیں ہے، بس اجتماعی امت کی اجتماعیت ٹھیک ہے. جو آدمی مجھے بتایا تھا اس کو ریکارڈنگ بھیج دیتا ہوں کہ بھائی حضرت کے خیالات یہ ہیں اور وہ سعد کو حمایت نہیں کرتے. چلیے السلام علیکم.